عرض کیجئے بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم علی بذکر اللہ علی بذکر اللہ مطمئن القلوب مطمئن القلوب یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا رحیم دلِ مارات المستقیم دلِ مارات المستقیم بحق ایاکا نعبد و ایاکا نستعین بحق ایاکا نعبد و ایاکا نستعین استغفر اللہ استغفر اللہ ربی ربی بالکل ذنبي واتوب اليه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم افضل الذكر افضل الذكر لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله إلا الله لا إله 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 إلا الله Allah, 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 All
وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا, وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا, ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا, تجھے حمد ہے خدایا, تجھے حمد ہے خدایا, وہ کواری پاک مریم وہ نفع تو کی کا دم, وہ کواری پاک مریم وہ نفع تو کی کا دم, ہے عجب نشان آدم, ہے عجب نشان آدم, مگر آمنا کا جایا, مگر آمنا کا جایا, وہی سب سے افضل آیا, وہی سب سے افضل آیا, اور تجھے ایک میں یک بنایا, تجھے ایک میں یک بنایا, تجھے حمد ہے خدایا, یا اللہ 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 Allah, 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 Allah